बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। बज़ाहिर तो आप देख रहे हैं कि इमरान खान चले गए हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म हो गए हैं, लेकिन उनका इक़्तिदार अभी भी काफ़ी ज़्यादा बाकी है। और नाजरीन, सदर पाकिस्तान जो हैं वो उन्हीं के पार्टी के हैं, और सदर पाकिस्तान ने जो मसाइल पैदा किए हुए हैं मुत्तहिदा अपोजिशन के लिए, मेरा ख्याल है शायद इमरान खान साहब ने भी इतने मसाइल पैदा नहीं किए। और इस वक्त मुत्तहिदा अपोजिशन के लिए जो सबसे बड़ा मसला है वो ऐवान सदर का जो महाज है, ऐवान सदर का जो मोर्चा है वो खाली करवाना है। और नाजरीन, इससे पहले सदारत के उम्मीदवार, सदर पाकिस्तान बनने के उम्मीदवार दो थे, जिनमें मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी साहब थे। लेकिन अब एक और उम्मीदवार भी पैदा हो गए हैं, वो जो मैं आपको बाद में बताता हूँ कि वो तीसरे उम्मीदवार कौन हैं। लेकिन नाजरीन, आपको ये भी हालात का पता चल गया होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो बिल्कुल वज़ीर ख़ारजा बनने वाले थे। ऐन मौके पे उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बनने से फ़िलहाल माजूरी ज़ाहिर की है। हालांकि उनके इस्तकबाल की तैयारियां भी सिंध में कर ली गई थी, लेकिन अब जब लंदन से वापस आएंगे तो फिर उनके वज़ीर ख़ारजा बनने या ना बनने का फ़ैसला होगा। लेकिन पीपल्स पार्टी के अंदर सीनियर लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है जो ये चाहती है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो मियाँ शहबाज शरीफ के अंडर वज़ीर ख़ारजा ना बने या किसी भी किस्म की वजारत ना लें, क्योंकि वो पार्टी के चेयरमैन हैं और उन्हें मियाँ शहबाज शरीफ को सर कह के बुलाना पड़ेगा। लिहाजा पार्टी की ये तौहीन होगी, इसलिए वो ना लें। लेकिन ये फैसला बाद में होगा जब वो लंदन से वापस आएंगे। और नाजरीन, आप ये भी देखें कि ये जो बहरान पैदा हुआ है, सियासी बहरान इसको कह लें, कि इसने गुजरात के चौधरी बरादरान को भी दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है। और अब बिल्कुल वो दरार वाज़े नज़र आ रही है जो मैंने आपको फरवरी में बताया था कि इस ख़ानदान के अंदर एक चपकलश चल रही है। सालिक हुसैन जो हैं, जो चौधरी शुजात हुसैन के जो फर्जंद हैं, उनका अलग ग्रुप है, और उनके साथ चौधरी वजाहत हुसैन भी हैं जो चौधरी शुजात हुसैन के छोटे भाई हैं। लेकिन दूसरी तरफ चौधरी परवेज़ लाही और मोनस लाई एक साइड पे हैं। चौधरी शुजात हुसैन का जो ग्रुप है उनका ये कहना है, बल्कि सालिक हुसैन का अपने वालिद मोहतरम जनाब चौधरी शुजात हुसैन से ये कहना है कि अब परवेज़ लाई साहब ने मोनस लाई साहब को आगे कर दिया, उनको वज़ीर भी बना दिया था PTI के दौरे हुकूमत में। लिहाजा वो आपने देखा कि वो भी बगावत करते हुए तारिक बशीर चीमा साहब के साथ अपोजिशन बेंचों पे चले गए थे, और अब हुकूमत में शामिल हो गए तारिक बशीर चीमा, और अब कल या परसों सालिक हुसैन भी हल्फ उठा लेंगे। और इसका मतलब सीधा सीधा है कि गुजरात के चौधरी जो हैं अब दो धड़ों में तकसीम हो गए हैं। अब देखना यह है कि मोनस लाई और परवेज़ लाई काफ लीग को कायम रखते हैं या वो PTI में शामिल होते हैं। इसका फैसला भी चंद दिन में हो जाएगा। तो नाजरीन, मैं आपको बता रहा था कि एक तीसरा उम्मीदवार सदारत का जो सामने आया है वो है मियाँ नवाज शरीफ साहब। मियाँ नवाज शरीफ सदर पाकिस्तान इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि उनके खिलाफ बेशुमार केसेस हैं। उनका ये कहना है कि जब वो सदर पाकिस्तान बन जाएंगे तो उनके खिलाफ जो है वो किसी किस्म का अदालती चाराजोई नहीं हो सकेगी, उनको इस्तिस्ना मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले जो बड़ी प्रॉब्लम है उनको बताया गया है कि फ़िलहाल जो है सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी का मुआवजा करना तकरीबन नामुमकिन है। और जब मौलाना फजलुर रहमान को ये बात बताई गई तो फिर वो बिल्कुल ठंडे पड़ गए, वरना वो सदारत से कम राज़ी ही नहीं थे। जबकि दूसरी तरफ जो सियासत के खिलाड़ी हैं जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, वो अब भी उम्मीद से हैं, और इस्लामाबाद के बाखबर ज़राए ये बात बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो लंदन गए हैं वो मियाँ नवाज शरीफ से इस हवाले से बातचीत करेंगे, और वो कहेंगे कि अगर तो आपने सदर पाकिस्तान बनना है तो पहले तो आपको अपने ऊपर लगी हुई ताहयात नाअहली की मोहर जो है, जो सुप्रीम कोर्ट ने लगाई थी, उसको ख़त्म कराना होगा। लिहाजा आपके लिए ये मंजिल दूर है। इसलिए बिलावल भुट्टो जरदारी मियाँ नवाज शरीफ को इस बात पे कायल करने के लिए गए हैं कि जनाब आसिफ अली जरदारी को सदर पाकिस्तान बना दिया जाए। और ये भी कहा जा रहा है कि अगर सदर पाकिस्तान के उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी बनते हैं तो फिर मुआवजे का जो अमल है वो भी आसिफ अली जरदारी अपने कंधों पे लेने के लिए तैयार हैं कि फिर हम जोड़ तोड़ करके मुआवजा भी आरिफ अलवी का कर लेंगे। जैसे कि आसिफ अली जरदारी साहब ने पहले कई मोर्चे और कई महाज जो हैं वो उन्होंने सर किए हैं, फतह किए हैं। बल्कि अगर ये कहा जाए
کہ موجودہ حکومت کو گرانے میں مرکزی کردار جو ہے وہ آصف علی زرداری کا ہے تو بے جانا ہوگا، کیونکہ آصف علی زرداری ہی وہ آدمی تھے جنہوں نے نہ صرف جوڑ توڑ کی سیاست کی بلکہ پہلے مرحلے میں کپتان کو یہ جھٹکا لگا جب سندھ میں 22 ان کے ممبران چلے گئے اور پھر اس کے بعد ایک ایک کر کے انہوں نے اتحاد ہی توڑ لیے، اور اب آصف علی زرداری جو ہے وہ ایوان صدر کا مورچہ جو ہے وہ فتح کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے بلاول بھٹو زرداری لندن گئے ہیں، اور تاکہ میاں نواز شریف کو یہ بات سمجھا سکیں کہ اگر وہ صدر پاکستان کے امیدوار رہتے ہیں تو منزل بہت دور ہوگی، چونکہ پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ ختم کروانا ہوگا اور پھر اس کے بعد مواخذہ بھی مسلم لیگ نون کا ذمہ ہوگا کہ وہ کس طرح مواخذہ کرتے ہیں ڈاکٹر عارف علوی کا۔ اور ناظرین، جو باقی معاملات جو ملک میں چل رہے ہیں، جیسا کہ پنجاب کے گورنر کی تقرری کا معاملہ ہے، وہ بھی وزیر اعظم میاں شہباز شریف کچھ نہیں کر پا رہے، اور آج آپ نے دیکھا بھی کہ میاں شہباز شریف اس حوالے سے صدر پاکستان عارف علوی سے ملے بھی تھے اور ان سے تلخی کم کرنے کے لیے بھی کہا ہے، اور ان سے یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ گورنروں کی تقرری ہونے دیں، چونکہ گورنروں کی تقرری کرنا جو پارٹی حکومت میں ہوتی ہے اس کا اختیار ہوتا ہے، لیکن صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کا بھی موقف یہی ہے کہ گورنر وفاق کے نمائندہ ہوتے ہیں، لہٰذا وفاق کی علامت میں ہوں، لہٰذا جب تک میں کوئی گورنر مجھے استعفیٰ نہیں بھیجتا اور میں اس استعفے کو منظور نہیں کرتا، اس وقت تک وہ استعفے منظور نہیں ہوں گے۔ تو پنجاب کا بحران جوں کا توں ہے اور صدر پاکستان کے عہدے کے لیے جوڑ توڑ جاری ہے، اور ناظرین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اگر لندن میں نواز شریف ان کو نہ کر دیتے ہیں تو واپس آ کے وہ نہ صرف خود وزیر خارجہ نہ بنے بلکہ ان کی پارٹی کے جو لوگ اہم عہدوں پہ چلے گئے ہیں، کئی وزارتیں لے چکے ہیں، وہ بھی وزارتیں چھوڑ دیں، اور پھر یہ جو موجودہ حکومت جس کو پی ٹی آئی والے امپورٹڈ حکومت کہتے ہیں، دھڑام سے نیچے آ گرے گی، اور خود اس کے اندر سے بھی جیسا کہ خواجہ آصف کی طرف سے بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ ہمیں فریش مینڈیٹ کی طرف جانا چاہیے، اور پھر باغی جاوید ہاشمی کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ ہمیں فریش مینڈیٹ کی طرف جانا چاہیے، اور پھر مینگل گروپ جو ہے وہ بھی وزارتیں لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اہم ترین وزارتیں لینے کے باوجود جناب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں فریش مینڈیٹ کی طرف جانا چاہیے، لہٰذا اب ہم نے فریش مینڈیٹ کی طرف جانا ہے یا نہیں، یہ بلاول بھٹو زرداری کی لندن سے واپسی پہ ہوگا، بلکہ واپسی سے پہلے کیا وہ وہاں لندن سے فون کر کے آصف علی زرداری صاحب کو بتا دیں گے کہ بڑے میاں صاحب نے کیا جواب دیا ہے، تو اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک ہلچل نظر آئے گی، یا تو آپ کو پیپلز پارٹی زیادہ معتبر ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور یہ بھی ایک جھگڑا ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کی گورنرشپ بھی چاہتی ہے، اور قمر الزمان کیرا کے لیے وہ امید رکھتے ہیں کہ قمر الزمان کیرا جنہیں مشیر وزیر اعظم بنایا گیا ہے کہ ان کو گورنر پنجاب بنا دیا جائے، اور مخدوم احمد محمود کا نام بھی شامل ہے، لیکن پہلے یہ بڑا جھگڑا جو ہے صدر پاکستان بننے کا جھگڑا حل ہوگا تو پھر معاملات آگے چلیں گے، لہٰذا کافی امکانات ہیں کہ یہ عام انتخابات کی طرف بات چلی جائے اور حکومت بمشکل بجٹ پیش کر پائے گی، اور اس کے بعد عام انتخابات کا اعلان ہو سکتا ہے۔ اور ناظرین یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جس رفتار سے میاں شہباز شریف کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اسی رفتار سے اگر وہ افتتاح کرتے رہے تو پی ٹی آئی کا بیانیہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن مسلم لیگ نون بھی اپنے ووٹر کو دوبارہ اپنے ساتھ جوڑنے میں اور ان کو دوبارہ متوجہ کرنے میں، انہیں متحرک کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ ناظرین جو سب سے بڑا ایج حاصل ہے مسلم لیگ نون کو، چونکہ میاں شہباز شریف جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ پسند ایک سیاستدان کے طور پہ جانے چاہتے ہیں، لہٰذا کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ جتنی دیر وزیر اعظم رہیں گے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط تر بناتے چلے جائیں گے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جتنے تعلقات کسی بھی پارٹی کے مضبوط ہوتے ہیں اس کا اقتدار اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے، لہٰذا عمران خان بھلے بڑے بڑے جلسے کریں لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر تعلقات مضبوط مسلم لیگ نون کے ہوئے تو نہ صرف پنجاب مسلم لیگ نون کے پاس ہی رہے گا بلکہ وفاق بھی وہ جیت جائے گی، اس بات کا کبھی امکان ہے۔ ناظرین آپ کو پتہ ہے، ناظرین ماضی میں پیپلز پارٹی پورے پاکستان کی مقبول جماعت ہوا کرتی تھی، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے آشیرواد نہ ہونے کی وجہ سے اس کو پنجاب کبھی دوبارہ نہیں مل سکا۔ 10 لاکھ لوگوں نے محترمہ بینظیر بھٹو کا لاہور ایئرپورٹ پہ استقبال کیا تھا، لیکن پنجاب میں پھر آپ کو پتہ ہے اسلامی جمہوری اتحاد کے ذریعے ان کا مینڈیٹ کس طرح روکا گیا تھا۔ اس لیے یہ ساری چیزیں مد نظر رکھنا ہوں گی، اور عمران خان اگر اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر لینے پہ تولی جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان کا اقتدار اب مزید دور ہو جائے گا۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔